Bench. अस्सलाम वालेकुम जी। आज बात करेंगे कोविड-19 कोरोना वायरस के हवाले से। यकीनन आप मुझे देखते हैं क्रिकेट के शोज़ में एज़ एन एनालिस्ट, और क्रिकेट के साथ मेरा एक गहरा ताल्लुक रहा है। लेकिन मैं एक पेशेवर डॉक्टर भी हूँ और एक मेडिकल स्पेशलिस्ट विद अ पोस्ट डॉक्टरेट फ्रॉम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, पीएचडी कर रखी है फ्रॉम वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, फेलोशिप्स हैं रॉयल कॉलेज ऑफ फिजिशियंस की। खैर, ये दीज थिंग्स डू नॉट मैटर। मैं शायद ये प्रोग्राम ना करता, लेकिन मैं इसलिए कर रहा हूँ कि कुछ कंसर्न्स अब आना शुरू हो गए हैं और मैं ये चाह रहा था कि एज ए मेडिकल प्रैक्टिशनर, एज ए क्लिनिशियन, कम से कम हम आपस में बात करें। और शायद आप मेरे से, क्योंकि एक ताल्लुक है आपका स्क्रीन का पिछले 28 साल में, तो गालिबन कोई एक होता है ना कि एक मुनासबत और एक कॉन्टेक्स्ट बन जाता है। सो इस हवाले से आपसे बात करना चाह रहा हूँ। कोरोना वायरस, ठीक, हमें सबको पता है, आपको भी पता है, दोहराने की ज़रूरत नहीं। एक मूजी मर्ज़ है और एक कम्युनिकेबल डिज़ीज़ है, एक से दूसरे इंसान में दाखिल हो जाती है। इनिशियली इसको ज़ूनोटिक डिज़ीज़ कहा जाता था कि जानवरों और परिंदों और ख़ासकर चमगादड़ इनकी थी, लेकिन फिर इस वायरस जो होता है जिसकी एक म्यूटेशन होती है और उसने होस्ट अपना ढूँढना होता है, क्योंकि वो एक मुर्दार हालत में होती है। जिस वक़्त तक उसको होस्ट नहीं मिलेगा, तो उसकी रेप्लिकेशन यानी कि वो बढ़ नहीं सकती, वो रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती। तो ह्यूमन्स में पहली दफ़ा इसको नोटिस किया गया नवंबर-दिसंबर 2019 चाइना, वुहान, और उसके बाद ये दुनिया में फैलती चली गई एंड इट हैज़ बिकम अ ग्लोबल पैंडेमिक। अ, ठीक है कि बहुत जगह पे ये कहा जाता है कि डब्ल्यूएचओ ने शायद बहुत जल्दी इसको कंसीव कर लिया था कि ये पैंडेमिक होगा, वरना शायद 10 टू 12% अमवात जिस वक़्त जिस वायरस की कम्युनिकेबिलिटी से हो जाएँ, तो तब आप पैंडेमिक कहते हैं। लेकिन ये तो 2 या 3% ही था, लेकिन इसकी रैपिडिटी जिससे ये आप जो एक तेज़ी थी, जिससे बढ़ता चला गया और दुनिया की तमाम दुनिया को ही अपने, कहते हैं ना, इसने engulf कर लिया और अपने कब्ज़े में कर लिया। 205 ममालिक या 185 ममालिक जैसे भी आप देखें, बट इट इज़ एवरीवेयर इन द वर्ल्ड। न्यूज़ीलैंड शायद वाहिद मुल्क बना है जिसने इसको कंप्लीटली एरेडिकेट कर दिया है। ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी ख़ासी वेल कंट्रोल्ड है। काफ़ी सिचुएशंस जो हैं अराइज़ हैं, होती हैं और बहुत सारे सवालात आपके ज़हनों में होंगे। जिसमें से सबसे बढ़ के लेट्स लेट्स स्टार्ट एक कहते हैं ना, एक डायरेक्शन के साथ चलते हैं। कोरोना वायरस जी, कोविड-2, सार्स कोविड-2, ये अगर आपको याद हो, सार्स आया था 2002, 2003 और साउथ वेस्ट एशिया में ख़ास तौर पे फैला था और फिर कंट्रोल हो गया। वायरसेस के बारे में ये कहा जाता है यकीनन कि ये जो म्यूटेट करती हैं और ये जो दोबारा अपने एक विरुलेंस के साथ आती हैं, उसमें शायद 100 साल से लेके साढ़े 800 साल लगते हैं। हम अनफॉर्चुनेट हैं कि हमने सार्स वायरस को देखा 2000-2003 और यही 16-17 साल के बाद वी आर एक्चुअली इन ट्रबल अगेन। अब ये जो कोरोना है, ऑब्वियसली क्राउन की तरह का इसकी शक्ल है और जिसकी वजह से इसको कोरोना वायरस कहा जाता है। अब आते हैं कि ये लग जाती है, कैसे लग जाती है? आप हाथ में लाएँगे, गले में लेंगे, जहाँ पे भी इंटरैक्ट करेंगे और 6 फुट का फासला नहीं रखेंगे, तो ये थूक के ज़रिए, लुआब के ज़रिए, जो आपके एरोसॉल्स आते हैं उसके ज़रिए, छींक के ज़रिए ये कम्युनिकेट हो जाता है। आँखों, बालों पे भी इसके रहने की बात होती है। आजकल क्योंकि एक नई वायरस है और एक तहकीक हो रही है और क्योंकि अभी तहकीकी मरहलात ही चल रहे हैं, तो पहले ये कहा जा रहा था कि शायद ये कंटेमिनेट हो जाती है, ये जूतों से भी आ सकती है, डोर नॉब्स या लिफ्ट के, एलिवेटर के जो स्विचेस हैं उनसे। उसके अलावा ये भी कहा जाता था कि शायद ये जो है टेबल, प्लास्टिक, पेपर, पैसों की वजह से भी लग जाता है। और जूं-जूं अब इस पे काम हो रहा है, तो यकीनन ये एटीएम वगैरह की भी बात होती थी। सो जितनी तहकीक होती चली जा रही है, तो ये अंदाज़ा हो रहा है अब तमाम ममालिक के जो टेक्नोक्रेट्स हैं, जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, कि ये शायद इस तरह, इस लिहाज से इतना नहीं लगने का खदशा होता है, क्योंकि इसका एक वायरल लोड होता है
اور ایک کتنے وائرونز جو ہیں وہ آتے ہیں باہر. سب سے زیادہ کھانسی، اس کے بعد چھینک، اور پھر آبویسلی اگر آپ نے سوشل ڈسٹینس نہیں کیا ہوا، آپ 3 فٹ میں ہیں، تو ایروسولز کے ذریعے، آنکھوں کے ذریعے یہ آپ میں شامل ہو سکتے ہیں، آپ کے جسم میں چلے جائیں گے اور آپ انفیکٹ ہو جائیں گے. تو ایک چیز تو یہ ہے. اب بات کی گئی جی شروع میں آپ کو جو حفاظتی تدابیر بتائی گئیں اس وائرس کے حوالے سے، تو یقیناً یہ کہا گیا، جو کہ اب آپ کو رٹ بھی گئی ہوں گی، کہ ہاتھ ہم نے دھونے 20 سیکنڈ تک دھونے. بہتر یہ ہے کہ ہم صابن سے دھوئیں. صابن اگین بہت امپورٹنٹ ہے، اور وہ اس لیے ہے کہ اس کی ایک فیٹ لیئر ہوتی ہے وائرس میں، اور وہ اگر ڈسٹروائے ہو جائے تو یہ آگے ریپلیکیٹ نہیں کر پاتا. تو بہت بہتر ہے کہ اگر آپ کے آلودہ ہاتھ نہیں بھی ہیں، پھر بھی اگر آپ 20 سیکنڈ کے لیے دھو لیں، دن میں 10 مرتبہ دھوئیں، 20 مرتبہ دھوئیں، دیٹ ڈزنٹ میک اے ڈفرنس. لیکن آبویسلی ان لوگوں کے لیے تھوڑا سا مسائل ہوں گے جن کے متاثر کرتا ہے یہ صابن، یا ان کی اسکن الرجیز ہوتی ہیں، یا ڈرماٹائٹس ہوتا ہے. ان کو دیکھ لینا پڑے گا کہ ان کی سینسٹیوٹی کیا ہے. اس کے بعد الکوہول سواب کی بات، اس کی بات ہوتی ہے، الکوہول جو ہے سینیٹائزرز کی. اور جہاں تک سینیٹائزرز ہیں، یہ یقیناً آپ اگر obviously گھر سے باہر ہیں تو جیب میں ایک چھوٹا سینیٹائزر ہونا چاہیے. بار بار آپ اپنے ہاتھ صاف کریں. آلودہ ہوئے، کوئی ڈور ناب کھولا، کوئی لفٹ پہ آپ نے کوشش کی، ہاتھ لگ گیا، تو یہ یقیناً آپ دیکھ لیں کہ آپ کو یوز کرنا پڑے گا سینیٹائزر فار ہائیجینک کنڈیشنز. ایک اور چیز اس حوالے سے ہے کہ محتاط رہیں، گھٹنے سے دروازہ کھول لیں، کونی سے جو ہے لفٹ کا بٹن دبا دیں، دیٹس فائن. لیکن جیسے کہ ابھی آپ کو میں نے ایمفیسائز کیا ہے کہ زیادہ ضروری سوشل ڈسٹینسنگ ہے، ماسک کا پہننا ہے. ماسک پہنیں گے تو آپ پروٹیکٹڈ ہوں گے. اور آبویسلی اس کی پرسنٹیجز ہیں کہ اگر دونوں نے ماسک نہیں پہنا ہوا، 100% ہے کہ ایک سمٹومیٹک، ایسے شخص جس میں علامت نہیں بھی ہیں اور وہ کووڈ 19 پازیٹیو ہے، اس میں کرونا وائرس ہے، وہ آپ کو لگ جائے گا. اس نے ماسک نہیں پہنا ہوا، آپ نے پہنا ہوا ہے، یہ ڈفرنٹ کانوٹیشنز ہیں. دونوں نے پہنا ہوا ہے تو سب سے کم چانس ہوگا. سو ماسک ہم نے پہنا ہے، گلوز آپ پہنیں گے، لیکن یہ نہیں سمجھیں گے کہ گلوز جو ہیں وہ پہن کے آپ کے ہاتھ سیف ہو گئے، کیونکہ گلوز تو کنٹامینیٹ ہو رہے ہیں. پھر ان کے بھی اتارنے کا طریقہ ہے کہ آپ جب تک آپ باہر ہیں، آپ ہینڈل کر رہے ہیں، گلوز پہنے ہوئے ہیں، اس کو بھی آپ سینیٹائزر سے صاف کریں گے اچھی طرح جو ہے ہاتھ پھیر کے. اینڈ دین آف کورس اسی طرح جب ہاتھ دھوئیں گے تو بھرپور انداز میں دھوئیں گے. گلوز اتار کے بھی آپ نے سینیٹائزر یوز کرنا ہے، یا آپ نے صابن کا استعمال کرنا ہے. ماسک کے بارے میں بات ہوتی ہے، N95 سرجیکل ماسک. جو عام لوگ ہیں، جو کہ میڈیکل ہیلتھ پروفیشنلز نہیں ہیں، یا جو کہ کرونا 19 کے پیشنٹ کے قریب نہیں جا رہے، وہ بے شک N95 ماسک نہ پہنے، لیکن پراپرلی پہنے. کسی نے ناک سے نیچے رکھا ہوتا ہے. اب میں تصویر دیکھ رہا تھا، کوئی یہاں پہ پیچھے کر کے تو بس میں بیٹھا ہوا ہے، کسی نے آنکھوں پہ رکھ کے سو رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ ایک انسیول ریسپانس ہے. یاد رکھیے گا، اگر آپ وائرس کے ساتھ پنگا کریں گے تو آپ کو وہ بہت زور سے کاٹے گا. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ تک نہیں آئے گا، تو آپ پھر میں آپ کی بدقسمتی ہے، کیونکہ وہ آپ تک آئے گا. اور وائرس جس شدت سے پاکستان میں پھیل چکا ہے، آپ کے ارد گرد موجود ہے. سو ایک چیز تو آپ کلیئر کر لیں کہ کرونا وائرس ہے. اور میں بڑے دل سے بول رہا ہوں، میرے بہت سارے ساتھی میڈیکل پروفیشنلز انفیکٹ ہوئے، چند کی اموات بھی ہوئیں. ایک جو ہے بہت سیریس حالت میں ہے اس وقت. سو یقین جانیے کہ ہم کلینکس میں جب ہوتے ہیں، فل پروٹیکشن کے ساتھ بھی ہماری کوئی اشورٹی نہیں ہے کہ ہو جائے گا یا نہیں ہوگا. یقیناً پروٹیکشن ضرور ہوتی ہے اگر آپ نے پراپر پی پہنا ہو، پرسنل پروٹیکشن اکوپمنٹ. اور بہتر ایک اور چیز آ گئی، اب ماسک کی بات ہو گئی، گلوز کی بات ہو گئی، 6 فٹ کے فاصلے کی بات ہو گئی. آمنے سامنے بیٹھ کے ہمیں کانورسیشن کرنے کا بڑا شوق ہوتا ہے، فیس ٹو فیس جس کو کہتے ہیں. کوشش کریں تھوڑا اینگل ہو کے بات کریں، تاکہ فیس ٹو فیس آپ کی ٹرانسمیشن نہ ہو. اس کے علاوہ بال اگر آپ کے ایکسپوزڈ ہیں، بالوں سے آپ کیری کر سکتے ہیں ڈیفینیٹلی. پسینے کے ساتھ یہ کیری نہیں ہوتا، ابھی تک اس کی کوئی اسٹڈیز نہیں ہے، لہٰذا سر بھی کور کر لیں، ٹوپی شوپی پہن لیں. آنکھیں پروٹیکٹ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم لوگ کلینکلی تو گاگلز پہنتے ہیں، آپ لوگ وہ یقیناً نہیں پہنیں گے، نہ پہننا چاہیں گے. صبح سن گلاسز پہن لیں، ذرا فیشن کا فیشن ہو جائے گا. رات کو 0 نمبر کی گلاسز بنا لیں اگر آپ باہر جاتے ہیں.
لیکن زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ باہر بالکل نہیں جائیں گے. آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آپ ہوم آئسولیشن کریں، سیلف آئسولیشن کریں، اور یہ یقیناً ایک بہت ضروری عمل ہے. اچھا، ایک اور چیز میں کلیئر کرنا چاہوں گا. بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں. آبویسلی پاکستان جو ہے وہ ایک خیر میں نہیں سمجھتا کہ انڈر ڈیولپ، وی آر اے ڈیولپنگ کنٹری. اور جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، جو ایسے ممالک ہیں یا جو ترقی یافتہ نہیں ہیں مکمل طور پہ، تو وہاں پہ آبویسلی اکنامک ایشوز، معاشی حالات بھی سامنے رکھتی ہے حکومت جس وقت کوئی فیصلہ کرتی ہے. سو اپنی پرسنل اکنامکس آپ کی کتنی ڈیمیج ہونی ہے، یا کلیکٹیولی سوسائٹی کے لیول پہ اور ملک کے لیول پہ کتنی ہونی ہے. سو اب اگر آپ نے اس کے ساتھ رہنا ہے تو سلیقہ تو ہونا چاہیے، آداب محفل تو ہونے چاہیے. بدقسمتی ہے ہماری کہ ولایت میں ہوں گے تو لائن لگا کے کھڑے ہوں گے، یہیں پاکستان آئیں گے تو لائن توڑ کے آگے آ جائیں گے، کنیکشنز ڈھونڈ رہے ہوں گے، سسٹم کو توڑنے کی کوشش کریں گے. یہ ہم وی لیک سیلف ڈسپلن. تو اب مہذب قوم کے اگر ہم نے طریقے سے ابھرنا ہے تو دس از دا ٹیسٹنگ ٹائم. یہ پینڈیمک جو ہے یہ آپ کی جان لے گی، آپ کے بچوں کی جان لے گی، آپ کے والدین کی جان لے سکتی ہے. سو وائی ٹو ٹیک مطلب ایک نان سینسیکل چیز کیا ہے؟ عید پہ خریداری کرنی ہے، کپڑے بنانے، کپڑے بنا کے جانا کہاں ہے؟ جانا ہے تو اپنے آپ کو کتنا ولنریبل کرنا ہے. تو میرے خیال میں اب اس نئے سوٹ سے بہتر ہے کہ اب نیا سوٹ پہن کے جو ہے وہ وینٹیلیٹر پہ جا کے جو ہے آپ لیٹ جائیں. تو بہت بہتر ہوگا کہ آپ جو ہیں وہ احتیاط کریں اور احتیاطی تدابیر کا دامن نہ چھوڑیں. ناؤ بہت ساری ابھی ہم نے باتیں کرنی ہے. جب لاک ڈاؤن کی بات ہوتی ہے، سافٹ لاک ڈاؤن کی بات ہوتی ہے، اگین اس میں کنفیوژن ہے. اس وقت اس کا جو پراپر ٹریٹمنٹ ہے اس وائرس کا، وہ سوشل ڈسٹینسنگ ہے. اور یہ جو حفاظتی اقدامات آپ کو بتا دیے اور ری انفورس کیا ہے میں نے بار بار، میں رپیٹ نہیں کرنا چاہتا. لیکن لاک ڈاؤن سے ہم شاید یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم باہر نہیں نکلیں گے تو اس کا جو انکوبیشن پیریڈ ہے وائرس کا، وہ 2.2 دن سے لے کے 14 دن تک ہو سکتا ہے. تو اگر آپ باہر نہیں نکلیں گے تو آپ لوگوں کو کنٹامنیٹ نہیں کریں گے. یقیناً اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جب آپ باہر نکلیں گے تو یہ وائرس ختم ہو چکا ہوگا. یہ وائرس رہے گا. لیکن اب اپنے جو مغالطے ہیں لوگوں کو وہ کلیئر کر لیں. ہر وائرس کا ایک اپنا آر ناٹ ہوتا ہے جس سے پتہ لگتا ہے اس کی اسپیڈ آف کمیونیکیبلٹی، اس کی ویرولنس اینڈ ابیلٹی ٹو کمیونیکیٹ، ٹرانسمٹ، ابیلٹی ٹو ٹرانسمٹ. تو جو مین ٹو مین ہیومن ٹرانسمیشن ہے جو اس وقت جو پاکستان میں شاید 94-95% وہ کیسز ہیں جو کہ لوکلی ٹرانسمیٹڈ کیسز ہیں. تو اس کا 1 ہونا چاہیے. کووڈ 19 کا ہر وائرس کا فرق ہوتا ہے آر ناٹ. تو ایک ہونا چاہیے. تو ایک یا ایک سے نیچے کا مطلب ہے کہ جو اس کی ایبلٹی ٹو ٹرانسمٹ ہے وہ مارجنلائز ہو جاتی ہے. تو جب یہ ویک ہو جاتا ہے، آپ کو میں اگر مطلب کمزور ہو جاتا ہے، آپ کو میں آسان الفاظ میں اگر سمجھاؤں تو یہ شاید اتنے ریپڈلی کمیونیکیٹ نہیں کرے گا. ابھی میں نے بات کی تھی آپ سے کہ سب سے زیادہ کھانسی میں آتا ہے، پھر تھوک میں آتا ہے، یہ اپنا سنیز میں آتا ہے یعنی کہ چھینکنے پہ آتا ہے. سو مقصد یہی تھا کہ اس کا وائرل لوڈ ہوتا ہے، کوانٹم ہوتا ہے. تو یہ مطلب تھا. اور بہت سارے جو مہذب ممالک ہیں وہاں پہ جنہوں نے ایبسولوٹ لاک ڈاؤنس کیے، ان کا آر ناٹ ایک یا ایک سے نیچے آیا تو پھر انہوں نے آہستہ آہستہ گریجولی جو ہے وہ لاک ڈاؤن کو ایز آف کیا. اکنامکس پینڈیمک میں ہمیشہ پرپورشنلی ڈیمیج ہوتی ہیں. ڈیسائیڈ یہ کرنا پڑتا ہے، ایک بڑا مشکل ڈیسیجن ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی کی جو قیمت ہے وہ زیادہ ہے یا ایک معاشی بحران زیادہ ہے. سو اٹس انٹائرلی ایک انڈیویجولائزڈ آپٹمائزڈ رسپانس ہوتا ہے ہر ملک کا. اور ہر ملک کے اپنے جیو پولیٹیکل اور اس کے علاوہ اپنے سوشل ڈیموگرافک مسائل ہوتے ہیں اور ریالٹیز ہوتی ہیں. بالکل آئی ایم اے پروفیشنل ڈاکٹر اور کلینیشین، سو آئی ول نیور لائک کہ میں کوئی کانٹروورشل پارٹ پہ جاؤں. ہم محدود رکھیں گے کہ ہم نے اس وائرس سے بچنا کیسے ہے. وائرس یقیناً ہے. جو لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں نا کہ یہ کورونا کدھر ہے، پہلے تو میں شاید میرے کچھ مریضوں نے بھی میرے سے پوچھا. پہلے تو میں obviously تہذیب و تمدن کے دامن کو ساتھ رکھتے ہوئے ان سے مناسب انداز میں بات کرنے کی کوشش کی. لیکن شاید اب ٹائم آ رہا ہے کہ اب غسل مکھی پہ بات آ جائے گی، اب ان کو سمجھانا پڑے گا. بیکاز
यू आर एंडेंजरिंग नॉट योर ओन लाइफ बट ये पर्लियस है आपके लिए और आपके खानदान वालों के लिए, आपके बुजुर्गों के लिए, आपके बच्चों के लिए, हमारे माशरे के लिए तबाही हो जाएगी, बुरहान का शिकार अख्तियार कर लेंगे। आप हम लोगों से पूछें, बड़ी साफ मैं बात करूंगा, बहुत सारे हमारे, जैसा मैंने कहा कि हमारे कॉलीग्स को उनकी फैमिलीज में कोविड-19 पॉजिटिव हुए, सीरियस हुए, अस्पतालों में बेड्स, ऑक्सीजन का क्वांटम और रेस्पिरेटर्स, वेंटिलेटर्स, उनको ढूँढने के लिए हमारे लेवल पे भी हमें सिफ़ारिश करनी पड़ रही है, जो इस वक़्त हालात हैं। और ये आपको मैं डरा नहीं रहा, लेकिन एक तंबीह ज़रूर कर रहा हूँ कि यू आल्सो हैव टू असेस कि व्हाट इज़ ऑन द अदर साइड ऑफ द वॉल। आप अगर दीवार की दूसरी तरफ देखने की सलाहियत पैदा करेंगे, तो आप अपने आप को एक आराम से रख पाएँगे। सो ये तो हो गई जी एक चीज़। अब आगे चलते हैं। एक इसके मुतालिक जो है बहुत सारी क्या लफ्ज़ यूज़ करूँ, अ, स्टिग्मा, स्टिग्मैटिक एक रिस्पॉन्स भी आया कि वो जो शुरू में, क्योंकि आपने जब वो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग हो रही थी या कोरोना के पेशेंट्स जो हैं, उसमें सर्जिकली आइसोलेट करने के लिए जो लोग जा रहे थे, जो टीम्स जा रही थी, तो शायद लोग घबरा गए। फिर ऑब्वियसली कोविड-19 का भी इसमें तहकीक ज़रूर हो रही है कि जो इंतकाल कर जाए कोविड 19 से, उसकी मैयत को आपने किन प्रोटोकॉल्स के तहत जो है वो सुपुर्द खाक करना है। और ऑब्वियसली इस पे अभी जूं-जूं अब आगे, बिकॉज़ एक नया वायरस है, इसलिए इसको नोवेल कोविड-19 कहते हैं, नोवेल कोरोना वायरस। नोवेल मीन्स के अभी नया है। सो उसके स्टिग्मा से बचने के लिए बहुत सारे लोग जो हैं, वो घबराते हैं इवन टेस्ट कराने से। फिर क्या होगा? यार पॉज़िटिव हो गया, फिर पता लग जाएगा। ये स्टिग्मा नहीं है, ये एक पैंडेमिक है। आपको अपनी जान अज़ीज़ होनी चाहिए और आपको अपने जो है इर्द-गिर्द के लोगों के, गिर्द-ओ-नवाह के लोगों के का भी ख़्याल करना है आपको। यू कांट बी दैट सेल्फिश कि आप रूथलेस होके बाहर निकल जाएँ और तबाही घर लेके आ जाएँ। सेकंडली जी, इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इसके टेस्ट के मुतालिक कंट्रोवर्सी तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन कुछ उबहाम ज़रूर होते हैं। एक तो मैंने जिस तरह आपको बताया है कि जो जिस वक़्त अलामात आ जाएँ, ज़रूरी नहीं है कि आपका टेस्ट पॉज़िटिव आ जाए, क्योंकि 2.2 दिन से लेके 14 दिन तक जो है आपके कहते हैं ना, इसका इंक्यूबेशन पीरियड है, उस वक़्त शायद ये आएगा। पॉलीमरेज़ चेन रिएक्शन कहते हैं, पीसीआर, जो कि आपका नेज़ल स्वाब नाक के अंदर से और बक्कल गले के ऊपर से स्वाब लेके उसपे पीसीआर किया जाता है। 30% चांस होता है कि ये फ़ॉल्स नेगेटिव भी हो जाए, और ये इसका यकीनन ये मतलब नहीं है कि आप नेगेटिव हैं, लेकिन 70% 75% चांस होता है, काफ़ी स्पेसिफिक होता है। और -20 डिग्री सेंटीग्रेड फ्रीजिंग में जिस वक़्त ये टेस्ट किया जाता है, तकरीबन 24 से 48 घंटों में, 36 घंटों में आपको रिपोर्ट मिल जाती है। अब अगर आपको अलामात हो गई हैं, अलामात क्या हैं? सर का दर्द होना, ये याद रखिएगा कि हर खांसी जो है और ज़ुकाम जो है, ख़ैर इसमें ज़ुकाम होता नहीं, वो कोरोना नहीं होता, लेकिन ऑब्वियसली आजकल क्योंकि पैंडेमिक है तो चांसेस उसके बहुत ज़्यादा हैं कि आप कहीं से इन्फेक्ट हो गए। तो सबसे इम्पोर्टेंट ये है, सर का दर्द होना, जिस्म में नकाहत होना, जिस्म में जान ना होना, जोड़ों का दर्द शुरू हो जाना, खांसी, जो खुश्क खांसी जो कि रुके ना, ज़ुकाम की कैफ़ियत होना लेकिन नाक का बहना, कोविड-19 का कोई इतना जो कहते हैं ना कि उस तरह का सिम्पटम नहीं है, अलामात नहीं है, में इसमें शामिल नहीं है। उसके बाद इसहाल होना, माइल्ड सा पेट लूज़ होना, पेट में दर्द होना, अ, और अब तो ये भी बात हो रही है कि अगर आपके कोई ये पेटिकीज़ बन जाते हैं, यानी कि वो धब्बे जैसे कि खून क्लॉट हो रहा है, फिर टोज़ की भी बात हो रही है, नाम हो जाएँ, क्योंकि अभी ये मैकेनिज़्म भी देखा गया है कि डिसेमिनेटेड इंट्रावास्कुलर कोagulation हम कहते हैं, जहाँ पे क्लॉट्स हो जाते हैं, तो कोविड पॉज़िटिव पेशेंट में वो भी देखा गया है। लंग्स अफ़ेक्ट होते हैं जी, और निमोनिया जो है, वो निमोनिया तो नहीं मैं कहूँगा, कोविड-19 निमोनिक पिक्चर आप कह सकते हैं। उसमें वो एक ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस आती है, इन्फिल्ट्रेट्स आते हैं, तो आपको कोविड चेस्ट जिसको कहते हैं, तो ये छाती को भरपूर अंदाज में मुतासिर करती है ये वायरस। और जब ये छाती को मुतासिर करती है, तो ये बहुत डीप रूटेड चली जाती है, जिसकी वजह से आपकी ऑक्सीजन सैचुरेशन, की आपने नाम सुना होगा कि ऑक्सीजन आपके अंदर फेफड़ों में कम हो जाती है। आप अंदर इनहेल करते भी हैं तो पूरी तरह ऑक्सीजन सैचुरेट नहीं होती।
92% से अगर ये नीचे चले जाए तो फिर आपको अस्पताल का रुख कर लेना चाहिए और अपने तबीब की तरफ राग़िब हो जाना चाहिए। और लेस देन 90 इट कैन बी अ सीरियस पोटेंशियली हैज़ार्डस सिचुएशन। और ठीक है कि डरने की इतना ज़रूरत नहीं है कि 90-95% लोग जो हैं वो मुकम्मल तौर पे 95% और मोर जो है उनको एसिम्प्टोमेटिक रहते हैं या सिम्पटम होते नहीं है, अगर वो कोरोना पॉज़िटिव भी हों। 4-1% लोग हैं जो कि मॉडरेटली बीमार होते हैं और 3-4% हैं जो कि सेवेरली बीमार होते हैं। रेस्पिरेटर्स की भी इसमें वेंटिलेटर्स की भी बहुत सारी कंट्रोवर्सी आई कि क्या वो इसमें करामद है या नहीं है। आई विल नॉट गेट इनटू दैट। उसका रीज़न ये है कि वो शायद बहुत टेक्निकल चीज़ हो जाएगी। वो हम आपस में डॉक्टर जो हैं वो मुश्ती करके और कुशल-मुक्की करके जिसको कहते हैं, सो वी कैन डिबेट एंड वी कैन हैव आर्गुमेंट्स। अ, अच्छा, अब आते हैं हम इसकी एक ना अजीब-सी बात, एक और आपने भी लफ्ज़ सुना होगा कि जी ये हर्ड इम्यूनिटी। ठहर जाएँ, उस तक चलते हैं। सबसे पहले तो अगर आपको अलामात हैं और आपका कॉन्टैक्ट किसी भी ऐसे शख्स या अशख़ास से हुआ जिनको कोविड-19 पॉज़िटिव है, तो यकीन जानिए कि आपको जो है आइसोलेट करना पड़ेगा मिनिमम ऑफ 10 डेज़। चाहे आपको अलामात आती हैं या नहीं आती हैं, आप आइसोलेशन में चले जाएँगे। और जब आप अपने आप को आइसोलेट कर लेंगे, तो 10 दिन में अगर अलामात नहीं आती, यानी कि 72 घंटे और देखेंगे और फिर आप एक नॉर्मल लिहाज से जाके अपना काम कर सकते हैं और इंटरैक्ट कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक है जी, जो कोविड-19 पॉज़िटिव हो जाएँगे, 14 दिन तक तो उनको यकीनन जो है वो आइसोलेशन में रहना है और चाहे अलामात बहुत सीवियर हैं या नहीं है। 10 दिन जब आपके हो जाएँ और आपको अगर सिम्पटम्स नहीं होते, तो बहुत लाइकली होता है कि आप ना इसको कम्युनिकेट करें, ना ट्रांसमिट करेंगे और ना आप जो है आप कोविड-19 नेगेटिव हो चुके हों। लेकिन 72 घंटे सिम्पटम फ्री आपको रहना पड़ता है। 14वें दिन ऑब्वियसली आपकी बॉडी में जो है एंटीबॉडीज़ बनती हैं जिस्म में और आपको टेस्ट करवाना होगा रीअसेसमेंट के लिए। आप आइडियली पीसीआर करवाएँ, वो 14 दिन में करवाएँ। पहले कहा जाता था 2 नेगेटिव आएँ, तो आप नेगेटिव हैं। अब अलामात ख़त्म हो गई हैं 10वें दिन, नेगेटिव आ गया 14वें दिन, फाइन, यू आर फिट। और उसके बाद आती है जी बात कि अगर आपने रैपिड टेस्ट इसका एक होता है जो कि एंटीबॉडी टेस्ट होता है, एक क्वालिटेटिव करते हैं या फिर ये आईजीएम, आईजीजी टेस्ट होता है। आईजीजी का मतलब होता है अगर वो पॉज़िटिव है, तो आपको कोरोना हुआ था, लेकिन अब ख़त्म हो चुका है। और अगर आईजीजी, आईजीएम दोनों पॉज़िटिव हों, दिस में एक्चुअली शो कि आपकी जो है वीन आउट हो रहा है, ठीक हो रहे हैं आप। आईजीएम पॉजिटिव का मतलब होता है कि आप पॉजिटिव हैं, लेकिन क्वालिटेटिव में अगर एंटीबॉडीज आ जाएं तो ऑब्वियसली आपको देखना पड़ता है और फिर आप पीसीआर करवाएंगे कि आप एक्टिव हैं कैरियर या नहीं है एंटीबॉडीज में। अब आते हैं जी जो इम्पोर्टेंट है, ये जो है ना टोटके और ये व्हाट्सएप पे ये कोई कहते हैं ना एविडेंस बेस्ड नहीं है और यकीनन जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं वो नुकसान नहीं पहुंचाते, लेकिन ये जो आजकल सना मक्खी की बात हो रही थी उसका शायद कोरोना में रोल है या नहीं है, आई कांट डिबेट। मैं ना हर्बलिस्ट हूँ और ना मैं हकीम हूँ, लेकिन वो मुझे इतना पता है कि एफडीए अप्रूवल है उसका, ओवर द काउंटर मिल जाता है, कब्ज के लिए इस्तेमाल होता है और वो डायरिया आपको कर सकता है। याद रखिएगा कि कोविड-19 के सिम्पटम में बुखार हो रहा है तो आप वैसे ही डिहाइड्रेट हो रहे होते हैं और ये ना हो कि आप डायरिया भी आपको हो जाए और आप मुकम्मल तौर पे डिहाइड्रेट हो रहे हों। तो ये भी इस किस्म के एक्सपेरिमेंट्स अगर आपने करने हैं तो यकीनन आप अपने डॉक्टर से रजू कर लें तो बहुत बेहतर होगा। सेल्फ मेडिकेशन से गुरेज़ करें। यस, इसमें कुछ एंटीबायोटिक्स हैं जिसमें एज़िथ्रोमिसिन है, उसके बारे में बात हो रही है कि वो सेलुलर लेवल पे शायद कोविड-19 को डैमेज करता है और जिसकी वजह से कोई बेहतरी आती है पेशेंट में, लेकिन अगेन ये कोई स्टैंडर्ड एविडेंस बेस्ड प्रोटोकॉल्स नहीं है। पैनाडोल ऑब्वियसली एंटीपायरेटिक है बुखार को कम करने के लिए। ब्रूफिन के बारे में बड़ी बात हुई थी, पहले कहा जा रहा था कि जी इटली में बिकॉज़ वो ब्रूफिन यूज़ कर रहे थे तो उनको कोविड-19 बहुत ज़्यादा उनका सीरियस हुआ और तबाही हुई। अब बात आ रही है कि शायद कोई बेहतरी भी कर रही हो इबुप्रोफेन, इस पे भी अभी तहकीक जारी है, सो यू कांट से कि एक स्टैंडर्डाइज्ड ट्रीटमेंट है।
ٹھیک ہے. آئیورمیکٹن ایک ہوتی ہے جو آپ یہ ورمز کے لیے ڈی ورم کرنے کے لیے پیٹ کی کیڑوں کے لیے دوائی استعمال ہوتی ہے. اس کے متعلق بھی کہا جا رہا ہے کہ افیکٹو ہو سکتی ہے. پھر آج کل بات ہو رہی تھی کہ یہ جو کورونا پاکستان میں بھی کافی ہو رہا ہے کہ جو کووڈ-19 پازیٹیو پیشنٹ تھے جب وہ ٹھیک ہو گئے اور انہوں نے اسٹینڈرڈ پروٹوکالس کو فالو کر کے اگر وہ اپنا پلازما ڈونیٹ کریں تو جان بچائی جا سکتی ہے. انکریجنگ ریزلٹس ضرور ہیں لیکن اگین یہ کچھ اسٹینڈرڈ فارم آف ٹریٹمنٹ ابھی تک نہیں ہے. اس میں بھی بہت تحقیق ہونا باقی ہے. ریمیڈیزویر ایک اینٹی وائرل ہے. یہ نہ سمجھیں کہ وہ آپ کو ملے گی تو آپ کووڈ-19 ختم ہو جائے گا, سیریس پیشنٹ جو ہے وہ بچ جائے گا. نو ناٹ ریئلی, لیکن اس پہ کام ہو رہا ہے, ایویڈنس ہے, اسٹڈیز ہو رہی ہیں, رینڈمائز ٹرائلز ہو رہے ہیں. اسی طرح ایک ٹوسلازومیب ہے جو کہ اگین ہم لوگ ڈھونڈ رہے ہیں. وہ سننے میں آ رہا ہے کہ وہ کوئی 22-23 ہزار 30 ہزار سے کوئی لاکھوں میں اس کی پرائس پہنچ گئی ہے جو ایک انجیکشن لگنا ہے, ایکٹیمرا وغیرہ. تو یہ آپ ذہن میں ضرور رکھ لیں کہ یہ جو جتنے بھی جو ٹریٹمنٹس ہو رہے ہیں یہ بیسیکلی جو ہے یہ سارے ایک کوشش ہو رہی ہے, ایکسپیریمنٹل ہے. اب آتے ہیں بات کرتے ہیں ویکسین کا بڑا ذکر کیا جاتا ہے. تو میں آپ سے ایک سوال کاؤنٹر کرتا ہوں کہ میرے بتائیں سارس کی کوئی ویکسین آئی تھی 2004 میں, شاید جتنے بھی ٹرائلس ان کو ختم کر دیا گیا تھا, وائرس ڈی جنریٹ ہو کے غائب ہو گئی تھی دنیا سے, جہاں سے چلی گئی. لیٹس ہوپ کہ کووڈ-19 کے ساتھ بھی یہ ہو. یقین یہ آپ نہیں یقین سے کہہ سکتے ویکسین آئے گی وہ کتنی افیکٹو ہوگی, اس کے کتنے اسٹرینز ہیں, اس کی کتنی ٹائپس ہیں. تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ کہ ویکسین آئے, لیکن آپ اپنی زندگی کو ویکسین کے آنے تک محدود تو آپ کو کرنا پڑے گا, لیکن آپ یہ پلان نہیں کر سکتے کہ بھائی ویکسین آ جائے گی. آ جائے گی, دنیا بھر میں ممالک میں کام ہو رہا ہے اس میں, ویل ڈن, آ جائے گریٹ. کتنا ٹائم لگے گا ساروں کو ویکسینیٹ ہوتے ہوئے؟ پاکستان میں 220 ملین لوگ ہیں, 22 کروڑ لوگ شامل ہیں. سو آپ کو یہ بھی ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے. ریئلسٹک بات کریں, آن گراؤنڈ ریالٹیز کی بات کریں. جس میں کہوں گا تیزی سے پاکستان میں یہ وبا پھیلی ہے, ٹھیک ہے کہ گورنمنٹ لیول پہ ڈیسیجنز لینے بڑے مشکل ہوتے ہیں. انہوں نے کچھ سوچ کے اکنامکس کو دیکھتے ہوئے, مد نظر رکھتے ہوئے, جو 25% بلو دا پاورٹی لائن ہے ان کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ یقیناً کیا. لیکن پھر ہماری بھی تو ذمہ داری ہے نا یار. اب اگر ہم عید کی شاپنگ میں گال سے گال لگا کے پھر رہے ہوں گے, ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے کراؤڈڈ پلیسز میں ہجوم میں آپ کیسے جا سکتے ہیں جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو آپ کے سامنے کھڑا ہے وہ ایک ان نون ٹائم بامب ہے اور وہ ایکسپلوڈ کر جائے گا اور آپ کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گا, اپنی نسلوں کو برباد کر دے گا. تو آپ کو یہ سوچنا چاہیے تھا کورونا ہے, آپ کے درمیان میں ہے, آپ خوش قسمت ہیں کہ اگر یہ ابھی تک آپ انفیکٹ نہیں ہوئے. جس تیزی سے بھی ہمارے تقریباً کوئی 1.25 लाख کے قریب مریض جو ہیں وہ آفیشلی جو ہمیں نمبر ملتے ہیں اس میں پازیٹیو ہو چکے ہیں. 2100 سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں پاکستان میں. مذاق کی بات تو نہیں ہے. روز آپ کے 100 95 85 105 اموات ہو رہی ہیں. اٹس اے ویری سیریس ایشو. تو پھر آپ بھی تو ایک اسٹیک ہولڈر ہیں, ایکول اسٹیک ہولڈر ہیں, مین اسٹیک ہولڈر ہیں. ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز جس تیزی سے انفیکٹ ہوئے کیا کریں گے؟ ابھی آپ نے تو کبھی وہ چیز نہیں سوچی. آپ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے کہ جو فرنٹ لائنرز ہیں ہم لوگوں کا اوتھ ہوتا ہے اینڈ وی جسٹ گو اینڈ وی ہیو ٹو ڈیلیور آور, مطلب جو ہماری رسپانسبلٹیز ہیں ہمیں پوری کرنی ہے. لیکن ہم بھی انسان ہیں, ہمارے گھروں میں بھی بچے ہیں, احباب ہیں, ماں باپ ہیں. سو آپ کو یہ دیکھنا پڑتا ہے. دوسرا, آپ جب اوور لوڈ کر دیں گے, کریکنگ آپ کا جب ہیلتھ کیئر سسٹم ہو جائے گا, پھر آپ کیا کریں گے؟ کہاں پہ وینٹیلیٹر کو ڈھونڈیں گے, کہاں پہ آکسیجن ڈھونڈیں گے؟ حکومت اپنی بھرپور کوشش کرے گی, وہ آپ کو پرووائڈ کر دے یہ فیسلٹیز جتنی بھی ہیں. ہمارا ایک ہیلتھ کیئر سسٹم آبویسلی ڈیولپ ورلڈ کے مطابق میں کے مقابلے میں بہت کم ہے اور بہت فریجائل ہے. تو پھر آگے آپ کیا کریں گے جب یہ ایک وہ کہتے ہیں نا کہ ایک ایسا لیول آ جائے گا کہ جہاں پہ کرائسس اور کیوس ہو جائے گا ہر جگہ؟ تو کیا would you like to see your loved ones dying on the roadside? بالکل بھی نہیں. سو یہ چیز آپ کو ذہن میں رکھنی پڑے گی. ہرڈ امیونٹی کی کچھ لوگوں نے بات کی. ہرڈ امیونٹی ایک تو میں تو سمجھوں گا, آپ حیران ہوں گے جب میں ایک بات کروں گا, ابھی کووڈ-19 کی وہ ریالٹی ہے یا نہیں ہے, اس پہ ہی ہمیں سوچ لینا چاہیے. سویڈن نے شاید ٹرائی کیا, بعد میں معذرت کی. جہاں تک ہرڈ امیونٹی کا تعلق ہے,
ڈیولپڈ ممالک میں کیونکہ ان کا جو امیونٹی ہے اس کی ایک رسپانس فرق ہوتی ہے. جب تک 60%، 50 سے 60% پاپولیشن ٹوٹل ایک ملک کی انفیکٹ ہو جائے، پھر وہ 18 سے 20 مہینے لگتے ہیں اسیس کرنا کہ اس کے اگینسٹ اینٹی باڈیز بن گئی ہیں، آپ دوبارہ ری انفیکٹ نہیں ہوں گے. سو ابھی یہ بھی ایک کلیئرٹی نہیں ہے ایز سچ اباؤٹ کووڈ 19. تو یہ ایک دور اندیش ایک سپنا ہی آپ سمجھیں، اٹ از اے ڈریم. اور دین آپ ہرڈ امیونٹی جب ہمارے اس طرف آتے ہیں ان ممالک میں جہاں پہ obviously ہمارا امیون رسپانسز کافی اگریسو ہوتی ہیں بیکاز آف دا کنڈیشنز ان وچ وی لیو. تو 30% آف پاپولیشن جو ہے وہ اگر انفیکٹ ہو، پھر آپ نے کبھی یہ سوچا کہ کتنے اس کی موٹیلٹی ریٹ، جس کو کیس فرٹیلٹی ریٹ کہتے ہیں، اموات کتنی ہو جائیں گی؟ اگر 2% بھی ہو جائیں آف دا ٹوٹل انفیکٹڈ پیپل تو کہاں پہ سنبھالیں گے آپ؟ سو ہرڈ امیونٹی ایک فار فیچڈ آئیڈیا ہے. کووڈ 19 میں اس وقت ناؤ ٹو ریپ اٹ اپ، بڑا میں کلیئرلی آپ کو کہوں گا کہ سب سے بڑی جو اس کی دوائی ہے وہ ہے سوشل ڈسٹینس، 6 فٹ کا فاصلہ. ایون گھروں میں اپنی خالائیں، پھپھوں، آنٹیاں ان کو نہ آنے دیں. آپ کو نہیں پتا کہ کون کتنا انفیکٹڈ ہے. میں حیران ہو رہا ہوں، کچھ ایک مریض میرے کہہ رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب وہ مہینے کے بعد میں نے شادی پہ جانا ہے. میں کہا اللہ اکبر یار، مطلب کہ آپ کیا کیسے گیدرنگ میں جائیں گے؟ کچھ ہو کے آئے آلریڈی. کچھ ہماری خواتین جو ہے بیوٹی پارلرز میں گئی. سو what I want to say as a clinician کہ آپ اپنے آپ کو vulnerable کیوں کر رہے ہیں for the activity جو کہ آپ avoid کر سکتے ہیں. کچھ unavoidable چیزیں ہوتی ہیں ڈن، اس میں پھر آپ کو پراپر پروٹیکشن کے ساتھ جائیں. اب آپ دفاتر کی طرف آ جائیں بفور وی کال اٹ آف. آج کا جو ہم نے کووڈ 19 پہ بات کی، دفاتر میں جتنے بھی بڑی آرگنائزیشنز ہیں، دفاتر ہیں، انہوں نے اپنی ایک SOPs دے دی ہیں. اس میں آپ کی انٹرا آفس جو موومنٹ ہوتی ہے، خام خواہ جو دفتر میں بیٹھ کے چائے کے سڑوکے لگ رہے ہوتے ہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. فائل ان پرسن کسی کو ہاتھ میں لانے کی ضرورت نہیں unless until absolutely essential، کوئی ٹاپ سیکرٹ فائل ہے تو آپ اوائڈ کریں. بہت سارے ایسے آفیسز ہیں، گورنمنٹ آفیسز بھی ہیں جہاں پہ پی اینز اور جو لوور سٹاف ہے وہ بھی بہت انفیکٹ ہوا ان کا، بلکہ جنرلی سٹاف انفیکٹ ہو گیا. سو یو ہیو ٹو کیپ ایک پریکٹیکل رسپانس ہونی چاہیے آپ کی، ایک وائز رسپانس، ایک سول رسپانس ہونی چاہیے. تو سوشل ڈسٹینسنگ آپ کو کرنی ہے. پھر بہت سارے ایسے دفاتر ہوتے ہیں جہاں پہ ملٹیپل لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. اب تو کچھ لوگوں نے وہ شیلڈ لگانی شروع کر دی ہیں پلاسٹک کی، آپ اپنا ماسک پہنیں. اس کے علاوہ جو ہے گلوز پہنیں، سینیٹائزر یوز کریں، سوپس یوز کریں. یہ بہت ضروری ہے. ڈسپوزیبل کٹلری اور جو آپ کے ہے چائے کے کپ اور یہ ڈسپوزیبل یوز کر لیں. خام خواہ بد احتیاطی نہ کریں. لفٹ میں وہ کہتے ہیں نا کہ دھنگا مشتی کرتے ہوئے بہت زیادہ کراؤڈ اکٹھا نہ کریں. 2 چلے جائیں، 4 چلے جائیں، چاروں دوسری طرف موو کر لیں. سو یہ اسٹینڈرڈ پروٹوکالز ہیں. فیومیگیشن ہے، ڈس انفیکشن ہے جو کہ آفیسز انڈیڈ کروا رہے ہیں. ایک اور جو امپورٹنٹ ٹیسٹ، ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے کہ رینڈم ٹیسٹنگ جو ہے، کانٹیکٹ ٹریسنگ، پھر جو کووڈ پازیٹیو ہے ان کی آئسولیشن، ان کی ڈیوٹی راسٹرز. تو یہ چیزیں سارے جو اچھے ادارے ہیں غالباً انہوں نے کیا ہے اور سب کو کرنا چاہیے. اگر آپ نے کانٹیکٹ ٹریسنگ کرنی ہے، ضروری نہیں ہے ساروں کے PCR کرواتے رہیں مہنگے مہنگے. جن کی کوئی انفیکشن نہیں ہے، جن کی علامات نہیں ہیں، ان کی اینٹی باڈی ٹیسٹنگ ہو سکتی ہے، گروپ ٹیسٹنگ بھی ہو سکتی ہے. اس کی اپنی کانوٹیشنز ہیں. اور یہ جو سینٹرل ایئر کنڈیشنز ہیں، میں سینٹرل ایئر کنڈیشنز کی بات کر رہا ہوں، جو ڈکٹ والے ہوتے ہیں وہ ڈینجرس ہو سکتے ہیں. اس سے کووڈ 19 پھیل سکتا ہے اور ٹرانسمٹ ہو سکتا ہے. اس کی فیومیگیشن کافی مہنگی پڑ جائے گی. ڈکٹس کو آپ کتنا 24 گھنٹے 36 گھنٹے میں صاف کریں گے؟ بہتر ہے کہ وہ اوائڈ کیے جائے سینٹرل ایئر کنڈیشننگ. لیکن یہ جو اسٹینڈ والے ایئر کنڈیشنرز ہیں، روم ایئر کنڈیشنر جو گھروں میں لگے ہوئے ہیں، ان سے کووڈ 19 جو ہے اس کی ٹرانسمیشن کی کوئی اتنی پرابیبلٹی نہیں ہے. پھر بھی کلورین میں ان کے فلٹرز 24 گھنٹے میں ڈپ کر لیں. سو دیز آر دا بیسک تھنگز جو کہ شاید آپ اور ہمیں کرنا پڑے گا اور ہمیں کرنا ہے. اور کووڈ 19 پازیٹیو اگر آپ ہو جائیں تو گھبرانا اس سینس میں آپ کو نہیں چاہیے کہ مطلب کہ اس میں بہت چانسز ہیں کہ یو ول آؤٹ لیو دا ڈیزیز. لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ایک سیریس ایشو ہے، ایک موذی مرض ہے، ایک بہت تیزی سے پھیلنے والا مرض ہے. تو یار
SOPs को फॉलो कर लें। मैं आपसे हाथ जोड़ के कहता हूँ, ये सिर्फ मैंने अपने दिल की बात आपसे आज करनी थी। आई डिड नॉट गेट इनटू द इंट्रिकेट डिटेल्स। इम्यून सिस्टम के बारे में बड़े मैसेजेस आते हैं कि जी इम्प्रूव कर लें, और यार जो नॉर्मल आदमी है उसका इम्यून सिस्टम ठीक काम कर रहा होता है। जो आप खुराक खा रहे होते हैं उससे आपको विटामिन सी भी मिल रही है, विटामिन ए भी मिल रही है, विटामिन के भी मिल रही है, आपको कैल्शियम भी मिल रहा है, आपको प्रोटीन भी मिल रही है। ऐसी बात नहीं है। लेकिन जिनके वीक हैं इम्यून सिस्टम्स, ऑब्वियसली वो ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं। फिर बात की जाती है कि सस्पेक्ट जो मोर वल्नरेबल और जो ज़्यादा सस्पेक्ट्स हैं जिनको ये हो जाए कोविड-19, तो हाइपरटेंशन, एडवांस एज 50 साल से ऊपर के अगर आप हैं, जिनमें इम्यून डिजीजेस हैं, जिसमें सिस्टेमिक लूपस एरिथेमेटोसिस है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, कैंसर्स हैं, इम्यूनोथेरेपी पे हैं, कीमोथेरेपी पे हैं, उनके तो ज़्यादा चांसेस हैं कि उनको सीरियस डिज़ीज़ हो जाएगी। हार्ट डिज़ीज़ है, इस्केमिक हार्ट डिज़ीज़ है, यू नो। बट एट द एंड ऑफ द डे ये किसी को नहीं छोड़ता, ये किसी तबके की वबा नहीं है। ये आपके बैंक बैलेंस देख के नहीं आती, ये आपका स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन देख के नहीं आता, और ये आपका स्टेटस ऑफ हेल्थ देख के भी नहीं आता। एक्सट्रीमली हेल्दी यंगस्टर्स, उनको क्लॉट्स हुए, उनके हेमरेजेस हुए, दिल को असर कर जाता है, एंडोकार्डाइटिस हुए, लंग्स में एक अजीब सी जो पल्मोनरी वेसल्स हैं उनमें एम्बोलिज्म्स हुए, क्लॉट्स हुए, निमोनिया इंट्रैक्टेबल हो गए, ठीक नहीं हो पाए, कॉम्प्लिकेशंस हो गई। इवन जो वेंटिलेटर पे गए, क्योंकि वेंटिलेशन जो लोएस्ट पार्ट ऑफ लंग होता है वहां पे पहुंचना मुश्किल हो जाता है, ऑक्सीजन सैचुरेशन उनकी मेंटेन नहीं हुई। ये चीजें फिर सेप्टिसीमियाज हुए, इन्फेक्शंस हुई। तो ये बच्चों को भी नहीं छोड़ता, एडल्ट्स को भी नहीं छोड़ता, और ये एक इंडिविजुअलाइज्ड ऑप्टिमाइज्ड आपके जिस्म की रिस्पांस होगी आपके मुदाफ़ती निज़ाम के मुताबिक, और आपकी कोमॉर्बिड है तो ज़्यादा चांसेस हैं, नहीं है फिर भी ये ना समझें ये आपको तंग नहीं करेगा। शुरू में मैं सुनता था डॉक्टर साहब टीवी पे आ रहा है कोरोना है, कोरोना है, कोरोना है, लेकिन हमने तो कभी नहीं देखा। ओ भाई कैसे देखोगे एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, कैसे देखोगे एक वायरस को? लेकिन नहीं, हमारे तो किसी को जानने वाले को नहीं हुआ। फिर आहिस्ता-आहिस्ता जब टाइम आगे आया, जानने वालों को हुआ। नहीं, अलामात नहीं होती, एसिम्प्टोमेटिक होते हैं। उसके बाद पता ये लगना शुरू हुआ, अपने घर में आ गया, और अपने घर में आया और फिर अपने आप में आ गया। तो नाउ इट इज़ अराउंड अस। सो आई विश यू ऑल द बेस्ट। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह आपको हमेशा सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना रखे। हमारे मुल्क पाकिस्तान को नज़र ना लगे। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जितना हुकूमत का कहते हैं ना, जितनी हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उससे 10 गुना ज़्यादा आपकी और मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने आप को प्रोटेक्टेड रखें। तो बहुत ख्याल रखें, हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। Scott Bench.